أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان نہایت رحم مہربان کرنے والا ہے, اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے, دشمن کے ڈر سے, بھوک پیاس سے, مال و جان اور پھلوں کی کمی سے, اور صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے جنہیں جب کبھی کوئی مصیبت آتی ہے تو کہہ دیا کرتے ہیں ہم تو خود اللہ کی ملکیت ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. ان پر ان کے رب کی نوازشیں اور رحمتیں ہیں, یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں.